सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। कुछ बात कर लेते हैं। महंगाई काफ़ी बढ़ती चली जा रही है। वज़ीर आज़म साहब इमरान खान साहब उनकी नीयत पे कोई शक नहीं करता, महंगाई कम करने की वो बात ज़रूर करते हैं, उनकी नीयत भी होती है कि महंगाई कम की जाए। लेकिन जिस दिन वो इस बात का ऐलान करते हैं कि महंगाई कम होनी चाहिए, लोगों को बुनियादी ज़रूरत की चीज़ें मिलनी चाहिए, उसके नेक्स्ट डे बुनियादी ज़रूरत की चीज़ें मिलना तो दूर की बात है, उसके हुसूल के लिए लंबी लाइन लग जाती है। वो चीज़ें, उसका काल पड़ना शुरू हो जाता है, उसका बहरान पड़ना शुरू हो जाता है। तो बसर साहब ये बताइएगा कि हुकूमत क्या कर रही है महंगाई को कम करने के लिए? वज़ीर आज़म साहब का विजन सबके सामने है, वादे काफ़ी हैं, लेकिन महंगाई कम होती हुई नज़र नहीं आ रही। जो बुनियादी ज़रूरत की चीज़ें हैं, दालें हैं, इसके अलावा आटा है, चीनी है, इंसान की पहुंच से दूर होती जा रही है, और जहां मिल रही है उसके लिए भी लंबी कतारें लगने लगी। अच्छा सलमान, अब मैं ये चाहूँगा, देखिए कि अब आप एक दो मिनट ज़रा मुझे ज़रा सुनिए। मैं उसमें हो सकता है थोड़ी सी तल्ख बातें करूँ, और वो तल्ख बातें जब हमारे मुतल्लक भी टेलीविज़न पे की जाती हैं तो हम भी, ये भी जमहूरियत है, आप करें, मैं सुनूंगा सर, कोई मसला थोड़ी अच्छे ना लगे जी। अब देखिए, मैं ज़रा माजरत से टेलीविज़न के ऊपर थोड़ा मसला ये है कि कुछ और बढ़ा देते हैं ज़ेब दास्तां के लिए। अच्छा। बड़ा ही अल्फाज का जो चुनाव अब है टेलीविज़न के ऊपर, मुझे उससे ज़ाती तौर पे भी इख्तलाफ है, और एज़ आ हुकूमत भी हम समझते हैं कि टेलीविज़न, क्योंकि आप एक फ़िक्री रहनुमाई का काम करते हैं मुआशरे के अंदर, और जब हम एक बात को, जैसे भी आपने अपने इंट्रो में कहा कि एक वक्त की रोटी को गरीब तरस गया है, तो सुनने वाला समझेगा शायद पाकिस्तान में बाहर जो है वो शायद कोई अल्लाह माफ़ करे कुछ तरह को जंग का आलम हो गया कि एक वक्त की रोटी किसी को नहीं मिल रही। आप पूरी ईमानदारी से बताएं, मैं सलमान आपसे सवाल करता हूं कि आपके कुर्बो जवार में कितने लोग हैं पिछले हफ्ते के अंदर जो मारे गए रोटी ना मिलने की वजह से, जो भूख से मर गए हैं? मैंने अपनी जिंदा आंखों से, मैं पाकिस्तान के लोगों से इंटरेक्शन करता हूं, हम पॉलिटिकल लोग हैं। साहब, आपने मुझसे सवाल किया, मैं आपको जवाब देने का हक रखता हूं। मैं जब बाहर निकलता हूं तो मुझे काफी जगह गुर्बत नजर आती है। मैं आप सबने मुझसे सवाल किया, मैं उसका जवाब दे रहा हूं, उसके बाद आप इनकार नहीं कर रहा। ठीक है, लोगों के पास से मैं इनकार नहीं कर रहा के पैसे नहीं होते। 20 रुपए की अगर रोटी मिलती है, कौन खरीदेगा? मुझे बताएं, जिसकी एक महाना आमदनी 15,000। आज ही इत्तेफाक की बात है सलमान, आज ही इत्तेफाक की बात है कि मैं दोपहर जब जुम्मा पढ़ के आया तो मेरा ड्राइवर नहीं था और मैं खुद तंदूर पे रोटी लेने चला गया। मैंने इस्लामाबाद के पौश इलाके से 9 रुपए की रोटी ली, ऑन ओथ कह रहा हूँ मैं आपको। सो 20 रुपए की रोटी अगर आप, हाँ, मैरियोट से 20 रुपए की मिल रही है, और यहाँ पे इस्लामाबाद में एक और 2 पॉश होटल हैं बड़े बड़े, वहाँ से 20 रुपए की मिल रही है। अब लेट्स कम टू द एक और पॉइंट की तरफ। देखिए, मैं आपको बताऊँ, पिछले दिनों टेलीविजन ने बड़ा शिद्दत से कहा जी आटे का बहरान पैदा हो गया, आटे का बहरान पैदा हो गया। आटे के एक सप्लाई चेन के अंदर तातुल पैदा हुआ, बवजह उसके सिंध ने उसको अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं की और प्रोक्योरमेंट नहीं की है। इसके अलावा बुरान तो ये था कि आटा खत्म हो जाए, पाकिस्तान से गंदम सिरे से खत्म हो जाए। ना पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह गंदम खत्म हुई, ना आटा खत्म हुआ, लेकिन टेलीविजन ने यहाँ पे वो बुरान पैदा किया कि बड़े बड़े कार्टेल्स ने फिर इसके ऊपर से मिलियंस एंड ट्रिलियंस रुपए कमाए। तो मेरी गुजारिश ये है, सिर्फ इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान की इकोनॉमिक सिचुएशन थोड़ी टफ है। ग्लोबल रिसेशन के बाद भी पाकिस्तान के अंदर इकोनॉमिक सिचुएशन टफ है। वजह उसकी क्या है? वजह समझने की ज़रूरत है, और ये वो $1 मिलियन चीज़ है जो टेलीविजन को बतानी चाहिए। वजह उसकी ये है कि आज आपके प्राइम मिनिस्टर इस मुल्क का कर्जा भी उतार रहे हैं और आपकी इकोनॉमी को सब्सटेंशियल इकोनॉमिक ग्रोथ की तरफ लेके जा रहे हैं। आप लोगों को अगर सलमान बताएं कि पिछले दिनों के अंदर हमने जब गैस का सिलेंडर गरीब आदमी इस्तेमाल करता है, मैं खुद गया हूं सिलेंडर की दुकानों पे जाके सिलेंडर लेने के लिए, मैं खुद 350 रुपए कम दे के आया हूं पिछले हफ्ते से। 350 रुपए इस हुकूमत ने बुनियादी तौर पर सिलेंडर की एक कीमत में कमी की है, लेकिन टेलीविजन ने उसको नहीं बताया। लेकिन टमाटर की कीमत जब बढ़ी तो सारे टेलीविजन ने कहा कि कुल्हाड़ियां निकाल लीजिए, जुबान के नस्ल इमरान खान को रिजाइन करना चाहिए। वही टमाटर आज 30 रुपए मिल रहा है, कहीं बात नहीं हो रही। टमाटर 150, 200, 250 रुपए मिलता था ना, तब भी आपके वजीर खजाना कहते थे कि 25 रुपए मिल रहा है। सर, आप लोग उस जगह पर आते ही नहीं। देखिए, जुम्मे का जिक्र आज कर दिया, आज हफ्ता है, आप जुम्मे की नमाज कल साहब संजीदा गुफ्तगू कर रहे हैं। नहीं, बिल्कुल, दैट वाज अ स्लिप ऑफ टंग। नहीं, मैं एक आपको अच्छा आगे चलिए कर रहा हूं सर, आपने मेरी तस्दीक की हुकूमत ने, लेकिन आप मुझे बताएं ना, आप मुझे बताएं 250 रुपए मैंने खुद, अगर आप छोड़े ना कुर्ब जवार की आप बात कर रहे थे, मैंने खुद 250 रुपए मिल रहा था, मैंने कहा मिल रहा था, लेकिन आपके वजीर खजाना सलमान, अगर आप ये कहें, सलमान को अगर ये कहना पड़े, बाद नखास्ता ही कहना पड़े भारी दिल से कि टमाटर जो कभी 300 रुपए किलो बिका है आज 35 रुपए किलो बिक रहा है, उससे होगा क्या कि लोगों में जरा एक बेहतरी उम्मीद पैदा हो जाएगी। अगर सलमान ये कहे कि आटा जो है कल तक दस्तयाब नहीं था आज दस्तयाब है, तो लोग जरा खुश हो जाएंगे। अगर सलमान ये कहे कि गैस के ऊपर हुकूमत ने 350 रुपए सिलेंडर सस्ता कर दिया है, लोग अच्छा लगेगा।
اگر سلمان کہے 400 روپیہ یوریا کی بوری کے اوپر اس مہینے سے آنورڈ جو آئے گی مارکیٹ کے اندر وہ سستی کسان کو ملے گی, لوگ خوش ہو جائیں گے. اگر سلمان لوگوں کو بتائے کہ اس حکومت نے $10.9 بلین کا قرضہ ادا کیا ہے اس پچھلے مالی سال کے اندر, اور اگلے مالی سال میں 28 بلین کا ٹارگٹ رکھ کے بیٹھے ہیں, لوگ خوش ہو جائیں گے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ کے وزیر جب یہ کہیں کہ 250 روپے کلو ٹماٹر دے رہے ہیں تو اس کا بھی فائدہ ہمارے کسانوں کو ہی ہو رہا ہے, تو آپ مجھ سے یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ میں لوگوں کو بتاؤں. اور ایک بات بتائیں, جس کی 15,000 روپے ابھی بریک پہ جانا ہے, اس کے بعد سے پھر یہیں سے شروع کریں گے, لیکن جس کی 15,000 روپے تنخواہ ہوگی, آپ مجھے بتائیں, آپ اس سے بیٹھ کے بات کریں, اس کے گھر میں 2 بچے ہوں, ایک بوڑھی ماں ہو, ایک بوڑھا باپ ہو, اس کو ان کی دوائی بھی کرنی ہے, اپنا گھر بھی چلانا ہے, بچوں کے اسکول کی فیسیں بھی دینی ہے, پیمپر کا دودھ کا بھی خرچہ کرنا ہے. وہ یہ سمجھے گا کہ پہلی حکومتوں نے قرضہ چڑھایا ہوا تھا تو ہم اتار رہے ہیں. وہ یہ کہے گا کہ پچھلی دفعہ میرا گزارا 15,000 میں ہو سکتا تھا, اس دفعہ نہیں ہو رہا, پہلے مجھے 100 روپے 90 روپے دودھ مل جاتا تھا, اب تو 100 روپے کا بھی نہیں مل رہا ہے, میں پہلے 1 کلو دودھ لے کر آتا تھا, 1 لیٹر لے کر آتا تھا, اب میں آدھا لیٹر بھی نہیں لے کر آ پاتا. وہ تو یہ بات کرے گا نا, وہ جی ڈی پی کو نہیں مانے گا, وہ معیشت کو نہیں مانے گا, وہ کسی چیز کو نہیں مانے گا, وہ کہے گا کہ میرا گھر چلے, اس کے بعد بات کریں گے. ایک بریک لیں گے, بسرا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, بڑھیں گے, نون لیگ کے کچھ ایشوز پہ بھی ڈسکس کریں گے, لیکن مہنگائی کے حوالے سے بسرا صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. وہ کہہ رہے تھے کہ آپ کو یہ بھی کہنا چاہیے کہ جو چیز پہلے مہنگی مل رہی تھی وہ سستی ہوئی ہے, لیکن میرے پاس مختصر سی لسٹ ہے, ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے. ڈالر مہنگا ہوا, آٹا, چینی, گیس, بجلی, پیٹرول, میڈیسن, مطلب جو ادویات جان بچانے والی ہوتی ہیں اس میں بھی کئی گنا اضافہ کر دیا گیا. مہمانوں کی طرف چلیں گے, ٹائم کی قلت ہوتی ہے. شاہ خور صاحب موجود ہیں. خور صاحب بتائیے گا مہنگائی میں اضافہ نہیں ہوا ہے کیا, یا میں غلط کہہ رہا ہوں, کیونکہ بسرا صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ سچ نہیں بتاتے, آپ تھوڑا سا زیادہ کر کے بتا رہے ہیں. میں آج ابھی بھی بات میں دیکھیں سلمان صاحب, مہنگائی میں تو بالکل اضافہ ہوا ہے, اس کا تو جو ہے اظہار آج کیبنٹ میٹنگ میں بھی ہوا, اور پرائم منسٹر نے بڑا, میرا پوائنٹ یہی تھا, اگر مہنگائی نہیں ہوتی تو پھر آج کیبنٹ میں ذکر کیوں ہوتا. وزیر اعظم صاحب جو ہمارے اکانومی کے جو سرکردہ لوگ ہیں ان کو بھی انہوں نے کہا کہ کوئی نہ کوئی ایسا حل نکالیں تاکہ ایک غریب آدمی جو ہے وہ جو مہنگائی کی چکی میں پس رہا ہے اور اس کے لیے جینا 2 بار ہو رہا ہے, اس کے بارے میں انہوں نے آج پوائنٹ آؤٹ کیا, اور انہوں نے ڈائریکشنز دیں کہ آپ ایسے اقدامات کریں تاکہ عام آدمی کو ریلیف ہو. جہاں تک دیکھیں جی روٹی کا تعلق ہے, دیکھیں روٹی تو چلے, میں یہ نہیں کہتا کہ وہ بالکل ہی ناپید ہے. ایک غریب آدمی جو ہے وہ زیادہ کھاتا ہی گندم ہے, وہ 2-3 روٹیاں کھا کے وہ کم سالن اور ایون چٹنی کے ساتھ بھی کھا سکتا ہے. لیکن جو ابھی میں وقفے کے دوران بھی عثمان بسرا صاحب سے بات کر رہا تھا کہ جو اس وقت سب سے بڑا مسئلہ ہے لوگوں کے لیے وہ ہے آپ کے یوٹیلیٹی بلز, آپ کے گیس کے بلز اور آپ کے بجلی کے بل جو ہیں وہ اتنے زیادہ لوگوں کے آ رہے ہیں کہ وہ اپنی ان کی جو تنخواہیں ہیں یا ان کی وسائل ہیں وہ زیادہ اس کا جو ایک حصہ ہے وہ اس پہ نکل جاتا ہے. وہ روٹی کو بھول چکے ہیں. اب اگر آپ دوسری طرف دیکھیں تو اس میں پرابلم یہ ہے کہ IMF بیسڈ اکانومی ہے ہماری ابھی, اور IMF جو ہے وہ تلوار لے کے ہم پہ کھڑی ہے, اور وہ سب سے زیادہ جو ڈیٹ ریٹائرنگ جو ہے ان کو جو نظر آتا ہے وہ تو یوٹیلیٹی کے بلز ہی ہیں جو کہ عوام دیتے ہیں. تو ان کی شرائط بڑی سخت ہے, اس چیز کو تو ہم انکار نہیں کر سکتے. اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے بھی ہمیں ایسے اقدامات ضرور کرنے ہوں گے کہ جو ایک عام آدمی ہے, جیسے کہ ابھی کم از کم جو اجرت ہے ایک مزدور کی اس کا تعین ہے کچھ 17 یا 17,500. بالکل صحیح بات ہے کہ آپ درست فرما رہے ہیں کہ کیا اس 17,000 میں اگر آپ اس کا بجلی کا بل, گیس کا بل, اس کی ایڈیبل آئٹمس, اور وہ کرائے کے مکان پہ بھی رہ رہا ہے, اس کے 2-3 بچے بھی پڑھ رہے ہیں, ان کو میڈیکل کی بھی وہ سہولتیں میسر نہیں ہیں, تو وہ یقیناً کسی طور بھی 17,500 میں کوئی ایک فرد اپنے 5 کنبے کے لوگوں کو جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتا. اس کا تدارک کس طرح ہو سکتا ہے؟ دیکھیں بہت ساری چیزیں ٹھیک ہے, اکانومی یا IMF کا پریشر اپنی جگہ پہ ہے, کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ انتظامی سطح کے اوپر آپ ان کو کنٹرول کر سکتے ہیں. جب مہنگائی ہوتی ہے یا جس طرح کا ایک تاثر آتا ہے کہ چینی اور آٹا جو ہے وہ ناپید ہے یا کم ہو گیا ہے, تو اس میں ہمارا جو ایک ذخیرہ اندوز جو مافیا ہے وہ ایکٹیو ہو جاتا ہے, وہ اجناس جو ہے وہ جمع کر لیتا ہے اور وہ پھر اس وقت میں ایکسپلائٹ کرتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں کچھ ان کو لوکل سطح کے اوپر صوبائی حکومتیں جو ہیں اور ڈسٹرکٹ گورنمنٹس جو ہیں, پرائس کنٹرول کمیٹیز ہیں, یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان چیزوں کا تدارک کریں کہ ایک جعلی مہنگائی جو ایک پیدا کی جاتی ہے اس کا کم از کم تدارک جو ہے وہ انتظامی سطح پہ ضرور ہو سکتا ہے. لیکن وزیر اعظم پاکستان نے جو آج جو ڈائریکشن دی ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو فائنانس ٹیم ہے ان کو اس چیز سے قطع نظر کہ ہم پہ IMF کا اپنا ایک پریشر ہے,
وہ کچھ نہ کچھ ایسے اقدامات ضرور کریں اکانومی کے اندر کہ کچھ اگر ان کو آپ کی یہ جو یوٹیلیٹی آئٹمس ہیں اس میں کچھ سبسڈی بھی دینی پڑے, کچھ اخراجات جو ہیں ان کو کٹ ڈاؤن کر کے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑا ریلیف ہوگا عوام کے لیے. اور اس کے اوپر ہماری جو فائنینشیل اور اکانومک ٹیم جو ہیں, ہمارے منسٹرز ہیں, ان کو اس بات پہ ضرور غور کرنا ہے تاکہ یہ جو لوگ آج بالکل پریشان ہو چکے ہیں اور مہنگائی سے تنگ آ چکے ہیں اور ان کا جو ہے وہ دونوں اینڈز میٹ کرنا مشکل ہو چکا ہے, اس کا تدارک ہونا میں سمجھتا ہوں بہت ضروری. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.